नाबलूसी ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਦੇ ਮੁਤਵੱਲੀ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਜਾਲੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਨਾ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਰਸੂਲullah ਦੇ ਮੁਆਜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾਲੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ ਆਈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਰਸੂਲullah ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਦੀ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਆਏ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਲੀ ਪੁੱਟ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਲਾਓ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਨਵਾਜ਼ਿਆ आला हजरत भी अपने पीर का इतना लंबा जिक्र नहीं करते हल्का बात ना जितना मौलाना का जिक्र करते आला हजरत को पूछा गया भी तुम एडे बड़े बड़े दो जनाब 3-3 17 मौलाना का अलकाब ही जिक्र करते रहते हो क्यों करते हो फरमाया मौलाना ने लिखा कि मेरे रब ने काम इस वास्ते नहीं बनाए कि मैं जिंदगी हुजूर के खिलाफ गल सुन लूं ऐसे जुमले की वजह तो हुजूर ने फरमाया जाली मौलाना की खबर से जाके लो कि मुहम्मद से वफात तू ने एवं इकबाल गल नहीं की थी अपने आप को बदलो हुजूर नाल वफा करो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग न्यूज़ जो थे तो वड़ वड़ैया हो गया लो फिर हो गया वड़ वड़ैया वो तो उधर से इसको मैंने तारीफ़ की तो ये जवाब दे गया वो गलती से छोटा काम में ये छोटा बटन ये दब गया टेलीफोन ही हैक हो गया खैर ना। अच्छा जी ये मौलाना साहब का दोबारा मैंने दिखाया उधर से वो आ गया राब्ता जो करते हैं जो ये मुझे भेजते हैं इसके मुरीद अमान साहब के मुरीद उन्होंने कहा था कि तूने ये क्या कर दिया वो गवर्नर के ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे और उन्होंने वहाँ से उकड़वा के जाली तो इनके लगा दी थी गवर्नर के। मैंने कहा उनको मैंने ऐसे तो नहीं कहा था कि इस बंदे को ख्वाब में आ गए थे नहीं। अब मैंने दोबारा रिवाइंड करके सुन लीजिएगा मेरी भी और ये भी कि गवर्नर जो था उस वक्त उनके ख्वाब में आए थे और उन्होंने कहा कि ये मेरे से बहुत प्यार करता है तो ये जाली जो है ना उतार कर मेरे रोज़े से जाली उतार कर इनके रोज़े पे लगा दी जाए। ये तो वजाहत आ गई थी थोड़ी आओ फिर आगे ये आगे ऐसे ऐसे ही हो जाता है। ये तो हो गई थी एक बात जो ब्रेकिंग न्यूज़ हमारी वजाहत करनी ज़रूरी थी हम तो को गालियाँ भी देगा ना तो यहाँ बताते हैं आई लव यू गुलाम अहमद आई लव यू। एक बंदा मेरा वो फेसबुक के तमाम अकाउंटों में जाके टल्ली भी जाता है और यूट्यूब पे भी कभी कभी आ जाता है। कोई मसला होएगा ना नादरान एरिया में सकर्दू गिलगित चतराल यहाँ पे तो बड़ी मुश्किल से चलते। अगर वो था जो प्रिंस करीम आगा खान को ही कहते थे नहीं नहीं तू सही नहीं कर रहा तू ये पट्टी लगा लेता नोटों में इधर बड़ा ये वो जो भी इल्ज़ामात लगाते हैं फिर उस बेल्ट पे इतफाक से अहले हदीस वहाबी भी ज़्यादा हैं तो वो तो शिया है तो फिर वो अगर सही काम भी कहेगा तो ये कहेगा नहीं सूरज मगरब से कोचा सूरज इधर मगरब से निकलता नसवार रख के गए। अच्छा जी 6 जज आपको पता 6 जज वो भी 6 जज घूम रहे हैं इधर उधर फिर रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं उनकी जो क्या सुनवाई होनी थी ये कायदे आज़म को भी पता था कि ये कब उस वक़्त की जो थी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट किस तरह कायदे आज़म के हाथ है। कायदे आज़म के इतने भी नहीं थे एडवोकेट थे बाहर अटला थे उन्हें ये नहीं पता था कि उनको इतने भी भोले भाले नहीं थे वो कि उनको ना पता हो। अच्छा जी ये उन्होंने ख़त तो लिख दिया अब इसका डिले कर दिया काजी वगैरह ने आते जाते ने अब बिहाइंड दी वाल देख रहे हैं पसे पर्दा सच अभी भी सस्पेंड है। आपसे गुजारिश है कि आप सुन विषय केक से लिया करो लेकिन आप उसको टल्ली बजा दिया करें ताकि आपको अगर आप मेरे उसका वेट कर रहे हैं और ये आपको नोटिस आप चाहते हैं आपको आए जब तक टल्ली नहीं बजाएंगे तो टल्ली नहीं होएगी। अच्छा जी फिर क्या आता था ये शीरी मज़ारी उसकी बेटी का इंटरव्यू मतीउल्लाह जान ने कहा वो लव मैरिज की हुई एक वकील से अपने जूनियर अपने चैम्बर के जूनियर वकील से ही शादी कर ली है। चलो अल्लाह ताला खुश रखे बड़े बड़ों की नज़रें थी मेरे समेत उस पर लेकिन माल बड़ा है जी माल बड़ा लेकिन होता वहीं पे मुकद्दर पे किसी जगह पे मैंने अपने बेटे को कहा फलां जगह शादी कर ले 2 किलो सोना आ जाएगा करोड़ का रुपया भी आ गया। उसने मुझे गम शर्मिंदा कि मेरी बेटियों ने कहा अपनी बेटियों के बारे में भी ये करोगे कुछ शर्म नहीं आती या नहीं आती। मैंने कहा कि वो ऑटोमेटिक दुल्हन आएगी तो माल तेरा ही है तो लेकिन नहीं शादी कहीं और मुकद्दर थी तो नहीं हो सकी तो वो उसकी कहीं और हो गई है तो वो दुल्हन भी बेपरवाह गया
تو اس کو نہ زیور کا شوق ہے نہ پیسوں کا شوق ہے، بلنگ اللہ لوگ ہے کہ اس کی صحت کے لیے دعا بھی کیجیے گا، اللہ تعالیٰ اس کو کینسر سروائیور ہے وہاں سے اس کو جان چھڑائے۔ اچھا جی، پھر کیا بات ہو رہی تھی؟ بات یہ ہو رہی تھی کہ ایک ایپلیکیشن ECL میں نام تھا شیریں مزاری کا، اس کی بیٹی کا ذکر ہے تو کدھر سے کدھر بابا اتر جاتا لائن سے، شیریں مزاری کا۔ دوسری بات یہی روکو، وہ یہ تھی کہ میں نے کل اپنے دوستوں کو ملنے جانا، ہو سکتا ہے چلا جاؤں، قریب ہی ہے کہ نہیں، 2 ٹرینیں بدل کے جانی پڑتی، لیکن دیکھیں گے من موجی اپنا کے پھر اپنا ہی ہوتا ہے نا۔ تو جب یہ بیٹی کا گھر ہو چاہے بیٹے کا گھر ہو، وہاں پہ ریسٹرکشن پڑی ہوتے ہیں۔ اچھا جی، میں تو کدھر ادھر جاتا ہی نہیں، بس ایک جگہ پہ ڈرینگ ڈائننگ اکٹھا ہی ہے، اس میں بس بیٹھا رہتا ہوں، وہیں پہ سو جاتا ہوں، یا بیڈ روم میرا اسپیشل بنا ہوا وہاں پہ، اور بس باؤنڈ جو ہوتے ہیں ادھر تو کچھا پا کے کھلے کھاؤ لیں نہ، تو آپ کا کلپ لیٹ ہو سکتے ہیں، آ جایا کریں گے، اس میں کوئی سورج کا، کوئی لائٹ کا، کوئی آواز کا پرابلم ضرور ہوئے گا۔ اچھا جی، 2 دن بعد پیر والے دن سے ریگولر ٹکا کرا کام میں کرا، انہوں نے اپلیکیشن دی تو اللہ ڈوایا نے، لوگ کہتے ہیں یار کون اللہ سے اللہ ڈوالا؟ بھائی ISI کے بندوں کا کوڈ نام لکھا ہوا ہے، پھر میں بتا دیتا ہوں، ان کے کپتان لیول کے بندے، جو کرنل لیول کے بندے، ان کو اللہ وسایا، اللہ ڈوایا، AB چودھری کہتا ہوں۔ اچھا جی، اللہ ڈوایا صاحب نے کیا رجسٹرار جو ہوتا ہے نا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ، یہ تو پکے ان کے ہوتے ہیں، کوئی اور بندہ نہیں لا سکتا، ان کا جی یہ کر دیں فلاں جج کو مارک کر دیں، جج کو آپ کو بتائیں گے، تو ان کا جی نہیں، چیف صاحب کو، چیف صاحب سے بات ہو گئی ہے، اللہ ڈوایا نے کہ چیف صاحب سے بات ہو گئی ہے، اچھا ٹھیک ہے جی، پھر اس نے اس کو مارک کر دیا، فارمیلٹی پوری کر کے بھیج دیا، اس کو جا کے AB چودھری نے جا کے CJ کو بتایا، چیف جسٹس ہے، CJ کو بتایا کہ یہ ECL میں آ رہا ہے تو اس کا یہ ہے وغیرہ وغیرہ، تو ادھر ہی کتے بلے پھر رہے ہیں انٹیریئر منسٹری کے، تو اس کو ان کا ٹھیک ہے چلو جی، وہاں پہ ہو گیا ارینجمنٹ، ہو گیا، ہاں ہو گیا، اخیر پہ بتاؤں گا، وہاں پہ لگا دیے تو گیا جی، ECL میں تھا، ABL میں تھا، فلاں لسٹ میں کتنی تو سٹاف لسٹ میں، واچ لسٹ میں، تو جو بس ان کا چاہیے ابھی 2 گھنٹے بعد میرا جواب لے کے آؤ، وہ انٹیریئر منسٹری بھاگا گیا، وہاں سے جا کے ECL BCL MCL وہ سب میں سے نام نکلا یہ دے جی، پہلے یہ بتاؤ کن میں تھا اس کا نام، کن انہوں نے کہا تمام لسٹوں میں نام تھا، حالانکہ وہ چھوڑ گئی، آ بھی نہیں رہی وغیرہ وغیرہ۔ اچھا جی، جو وہاں پیش ہوا تھا وہ AB چودھری نہیں پیش ہوا تھا، جو اس کا چیمبر میں جج صاحب کے ملنے گیا تھا، ان 6 میں سے ایک ہے، وہ بھی AB چودھری اللہ ڈوایا اللہ وسایا نہیں گیا تھا، وہاں پہ گیا تھا جناب علی، انٹرنیشنل ہیومن رائٹ کمیشن کا ایک عہدیدار، فیمیل عہدیدار ہے، وہ وہاں سے شارع دستور پہ ان کا دفتر ہے، ہاں جی سجے کا بھائی ہے، صدر پاکستان تھے، سپریم کورٹ تھے، وہ جو فلانے بڑے جو VIP دفتر ادھر، اچھا جی، وہاں سے ان کا بندہ گیا تھا، تو اس کو جا کے چیمبر میں ملا جی، محترمہ ملی ہے، کہ جی یہ بات ہوگی، ان کو کوئی اعتراض نہیں، تمام ارینجمنٹ ہو گئے ہیں، برائے مہربانی ان کو جو ہے نا جانے کی ملک سے باہر جانے کی اجازت دے دی جائے۔ یہاں پہ ساتھ بیٹی بھی تھی، ایمان مزاری ساتھ ہی تھی، اس کو بھی پتہ لگا نا، وہ بھی کھل رہی تھی، پھل پھول رہی تھی، کس طرح اللہ ڈوایا اللہ وسایا یوز ہو رہے ہیں، اور کیا عمران خان کو چھوڑنے کے فوائد کیا ہیں، اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی نا، پھر وہ ٹمک کیا خواجہ کہہ رہا تھا اس کو، گئی تھے ٹریکٹر ٹرالی وہاں سے گئی، اب یہ بتا کیا ان کی مداخلت رک گئی ہے؟ کہیں نہیں رکی، کیا ان کی مداخلت رک گئی جو 29 پہ لے گیا، یہ 2 ہفتے بیچ میں چھوڑ ہی دیے، کوئی ان کی مداخلت نہیں رک سکتی۔ اچھا جی، اب اس کا میں نے کہا تھا میں 10 منٹ میں کر لوں گا، اس موضوع رفت سمن رفت محترمہ جو تھی نا، وہ ان کے خلاف کمپلینٹ بھی کی ہے،
اور انہی کے کہنے کے بعد بڑے پیار سے جس طرح گھی میں سے نکالتے نا پولا کر کے اس نے نکال بھی لیا. تو سمن رفعت صاحب پھر اللہ ڈبایا اللہ وسالہ وسایا نے اس کو یوز کر لیا. طریقے ہوتے ہیں ادھر سے پکڑ لو ادھر سے پکڑ لو ادھر سے پکڑ لو ایک ہی بات ہے کہ پاکستان زندہ باد.